یہ شاہی قلعہ تاریخی عمارت ہے، اس کے نیچے کھدائی ہو رہی تھی فرش کی، اور اس میں ایک بیسمنٹ نکل آئی ہے، آپ کو دکھاتے ہیں، یہ بیسمنٹ صدیوں پرانی ہے، شاہی قلعہ جی ہے، شاہی قلعے کی عمارت ہے، یہ فرش میں نکل ہے، تہہ خانہ نکلا ہے، یہ بیسمنٹ میں جا رہے ہیں، لوگ حیران ہو رہے ہیں کہ اسی اندر چلے گئے، یہ کون کتنے سال ہو گئے ہیں یہ شاہی قلعہ بنے، یہ بادشاہ ادھر بیٹھتا تھا، یہ تو 3 کمروں کی ہے، موبائل سے بالکل صحیح بن رہا ہے یار، شاہی قلعہ تاریخی مار، 3 کمرے ہیں نیچے بیسمنٹ میں، لوگ کی باہر کھلو کے ویکھ رہے، ساڈا لگ رہا ہے اتنے کوئی شے نکلی ہوگی، ہاں ہے نہیں، ڈیزائن کیتے انہوں نے بادشاہ نے، اتنے چھپتا ہوگا بادشاہ، کنیز گنوز وغیرہ اتنے ہی آتے لوگ باہر کھڑے میں تماشا دیکھ رہے ہو، کہتے پتہ نہیں، یہ جی طے خانہ جی، میں ایک دم مسئلہ کر رہا ہوں، یہ طے خانہ ہے،